السلام علیکم جی یقین صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی یقین صاحب؟ میں میسج آپ کو کر رہا ہوں اس لیے کہ آپ سے جو دوائی منگوائی تھی 15 دنوں کی، مجھے تقریباً 7 دن ہو گئے، 8 دن، میں آپ کو اس کے رزلٹ کے بارے میں بتانا چاہ رہا تھا. الحمدللہ مجھے بہت فرق پڑا ہے آپ کی دوائی سے. اللہ آپ کو تندرستی دے، مرد راز دے، آپ کو کاروبار میں برکت دے. مجھے میں پہلے مطمئن نہیں کر سکتا تھا بی بی کو، الحمدللہ میں بہت خوش ہوں. اب مجھے بہت فرق پڑا ہے ٹائمنگ کا اور انتشار کا، پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا. اب میں بہت خوش ہوں، مجھے بڑی لذت آتی ہے آپ کی دوائی کی وجہ سے. تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں کافی بہتر ہو گیا ہوں، پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا. جو پہلے ڈھیلا پن اور سستی اور کمزوری تھی، اب ایسے کافی فرق پڑا. ابھی 8 دن ہوئے مجھے دوائی استعمال کرتے ہوئے. اور اس کے علاوہ حکیم صاحب، میرا بیڑا بھائی سمیل ہے، اس کو بھی مسئلہ ہے. اس کو عمر جو تقریباً 50 سے اوپر ہی ہے، اس کو بھی یہ مسئلہ ہے. اس کی وہ دوسری شادی اس نے کی ہے اولاد کے لیے، لیکن ابھی نہیں ہوئے. اس کو انتشار اور سپرمز کی کمی کی وجہ سے شاید اولاد نہیں ہو رہی، ٹائمنگ نہیں ہے، دخول جلدی ہو جاتا ہے. تو اس کو یہ دوائی جو میں استعمال کر رہا ہوں اس کو اثر کرے گی. آپ کو جو تیلا ہے وہ بھی اچھا ہے، اگر اس سے کچھ اور بہتر تیلا ہو تو وہ بھی ایڈ کر دیجیے گا. اگر آپ یہ اثر کرتی تو پھر آپ سے میں یہی منگوا لیتا ہوں. آپ اس کا جواب لازمی دیجیے گا سر.